السلام علیکم وی آر بیک اندر ولاگ امید کرتے ہیں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل نصیب حمزہ ولاگ اگر ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور اگر فیس بک پیج پر ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو فالو کر لیجئے آج بہت خوشی کا دن ہے ہمارے گھر میں اللہ پاک سب کو یہ خوشی نصیب کرے اور خوشی کا دن ایسا ہے کہ ہمارے انکل جا رہے ہیں عمرہ کی سعادت حاصل کرنے کے لیے تو اللہ پاک سب کو اپنے گھر میں بلائے اور یہ سب کو سعادت نصیب ہو تو آج ہم اپنے چاچو جان کو الوداع کرنے آئے ہیں ابھی ان کو الوداع کرنا ہے تو ان سے ملتے ہیں اور کچھ شارٹ سین میں نے بنایا ہے تو چیک کیجئے گا اگر ولاگ پسند آیا یہ چھوٹا سا ولاگ ہم نے بنایا ہے شارٹ سا ولاگ ہے امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئے گا تو یہ شارٹ سی کلپ چیک کیجئے سید الکونین واثق علین محمد سید الکونین واثق علین والفريقين من أنب ومن آجام مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير الخلق كلهم هزت في الله لم تزم ولم تهم هزت في الله لم تزم ولم تهم حتى غدد أمة الإسلام في النجوم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك بك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق باي باي آپ ساتھ جا رہے ہو جا رہا ہوں پکی بات ہے آپ نہیں بھی جا رہے ہیں انکل جی جا رہے ہیں ہاں جی میں چھوٹے بھائی کو مشرف کروں گا یہ رپورٹ پہ ٹھیک ہے اور میرا اللہ خیریت سے ان کا سفر کرے اور یہ سعادت ہر مسلمان کے نصیب میں ہے آمین انکل مار کدھر جا رہے ہو آج اسلام آباد کیا کر رہے ہیں ادھر میرا تھوڑا سا کام ہے نا تھوڑا سا کام نہیں ہے رپورٹ پہ جانا ہے رپورٹ پر بھی جانا ہے نا میرے لوگوں سے ملنا ہے ٹھیک ہے اس سے بات کرنی ہے ٹھیک ہے ادھر لوگوں کو عمرے پہ بھیجنا ہے نا ٹھیک ہے کوئی ویلے تو نہیں بیٹھا ہوں اوپر کیا رہا اور ٹھیک ہو آپ سب ٹھیک ہے سب ٹھیک ہے آپ بھی آ جاؤ ساتھ آ جاؤ اس کا بولو کہ اسی بن حمزہ ولاگ کو سبسکرائب کرو ہمارا جو ہے نا جو اسیب کا یہ سب کلک کرو ٹھیک ہے اور بیل کا بٹن ضرور دبانا ٹھیک ہے ٹھیک ہے لڑکا عشق بار ہو گیا جی بہت رونا آ گیا لڑکے کو دیت بھائی آپ ہی رو ہیں إسلامي في النجوم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم یہ تھا جی آج کا شارٹ سا منی سا ولاگ امید کرتے ہیں آپ کو ولاگ پسند آیا ہوگا
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए असीब एंड हमदा।